کبھی کبھی اللہ کی محبت انسان سے ایسے فیصلے کروا دیتی ہے جو دنیا کی نظر میں مشکل ہوتے ہیں مگر اللہ کے نزدیک وہی فیصلے سب سے قیمتی ہوتے ہیں آج ایک ایسے عاشق صادق کا واقعہ سنیے جس نے اللہ کی محبت میں سب کچھ چھوڑ دیا مگر ایمان نہ چھوڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اللہ کی محبت کا جذبہ جس انسان کے دل میں ہو تو اللہ تعالیٰ بڑی قدر فرماتے ہیں محبت میں ایسی کیفیت ہو جیسی حضرت عبداللہ اللہ عنہ کو نصیب تھی یہ ایک نوجوان صحابی تھے جو مدینہ طیبہ سے کچھ فاصلے پر ایک بستی میں رہتے تھے دوستوں سے معلوم ہوا کہ مدینہ طیبہ میں ایک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں چنانچہ حاضر ہوئے اور چوری چھپ کے کلمہ پڑھ لیا واپس گھر آ گئے گھر کے سب لوگ ابھی حالت کفر میں تھے لیکن محبت تو وہ چیز ہے جو چھپ نہیں سکتی اپنی طرف سے تو چھپایا کہ کسی کو پتہ نہ چلے مگر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تذکرہ کرتا تو یہ متوجہ ہوتے چنانچہ گھر والوں نے اندازہ لگایا کہ کوئی نہ کوئی معاملہ ضرور ہے ایک دن چچا نے کھڑا کر کے پوچھا بتاؤ بھائی کلمہ پڑھ لیا ہے فرمانے لگے جی ہاں چچا کہنے لگے اب تیرے سامنے دو راستے ہیں یا تو کلمہ پڑھ کر اس گھر سے نکل جا یا اگر اس گھر میں رہنا ہے تو پھر ہمارے دین کو قبول کر لے چنانچہ ایک ہی لمحہ میں یہ فیصلہ کر لیا فرمایا کہ میں گھر تو چھوڑ سکتا ہوں لیکن اللہ کے دین کو نہیں چھوڑ سکتا چچا نے مارا پیٹا بھی اور جاتے ہوئے جسم کے کپڑے بھی اتار لیے جسم پر بالکل کوئی کپڑا نہ تھا ماں بالآخر ماں ہوتی ہے شوہر کی وجہ سے تو کچھ ظاہر نہ کر سکی لیکن چھپ کر اپنی چادر دے دی کہ بیٹا ستر چھپا لینا چادر لے کر جب باہر نکلے تو چادر کے دو ٹکڑے کیے ایک سے ستر چھپا لیا اور دوسرا ٹکڑا اوپر اوڑھ لیا اس لیے ذل بجادین یعنی دو چادروں والے مشہور ہو گئے اب کہاں گئے جہاں سودا کر چکے تھے مدینہ طیبہ کی طرف روانہ ہوئے رات کا سفر کر کے صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں میں حاضر ہوئے نبی علیہ سلاد وسلام نے دیکھا تو آپ کے چہرے مبارک پر عجیب خوشی کی کیفیت ظاہر ہوئی صحابہ متوجہ ہوئے کہ یہ کون آیا جس کو دیکھ کر اللہ کے محبوب کا چہرہ یوں ٹم اٹھا ہے حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا کہ اے اللہ کے نبی سب کچھ چھوڑ چکا ہوں اب تو آپ کے قدموں میں حاضر ہوں چنانچہ اصحاب صفحہ میں شامل ہو گئے اور وہیں رہنا شروع کر دیا کیونکہ قربانی بہت بڑی تھی محبت الہی میں اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دیا تھا اس لیے اس کا بدلہ بھی ایسا ہی ملنا چاہیے تھا کچھ عرصے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ میں تشریف لے گئے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کو ایک جگہ بخار ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو لے کر تشریف لائے جب وہاں پہنچے تو حضرت عبداللہ کے چند لمحات باقی تھے نبی علیہ صلاۃ وسلم نے ان کے سر کو اپنی گود مبارک میں رکھ دیا یہ وہ خوش نصیب صحابی ہیں جن کی نگاہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر لگی ہوئی تھی اور اپنی زندگی کے آخری سانس لے رہے تھے سبحان اللہ گود مبارک میں ہی اپنی جان اسی کیفیت میں جان اللہ کے سپرد کر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان کے کفن دفن کی تیاری کرو آپ نے اپنی چادر بجوائی اور فرمایا کہ عبداللہ کو اس چادر میں کفن دیا جائے سبحان اللہ یا اللہ تو بھی کتنا قدردان ہے کہ جس بدن کو تیری راہ میں ننگا کیا تھا آج اس بدن کو تو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کمنی سے چھپا رہا ہے سبحان اللہ سودا تو کرو تم پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسی قدردانی فرماتے ہیں ہم لوگ ہی بے قدرے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو بھی کہنا پڑا اور انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسی کرنی چاہیے تھی خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جنازہ پڑھایا پھر جنازہ لے کر قبرستان کی طرف چلے شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ جو آدمی میت کا سب سے زیادہ قریبی ہو تو وہ قبر میں اس کو اتارنے کے لیے اترے اس وقت تو حضرت ابو بکر اور حضرت عمر بھی کھڑے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود قبر میں اتر کر فرمایا اپنے بھائی کو پکڑا دو مگر ان کے ادب کا خیال رکھنا آپ نے اس عاشق صادق کو اپنے ہاتھ میں لیا اور زمین پر لٹا دیا گویا اپنی امانت کو زمین کے سپرد کر دیا حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو زمین پر رکھا تو آپ نے ارشاد فرمایا اے اللہ میں عبداللہ سے راضی ہوں تو بھی اس سے راضی ہو جا یہ ایسے الفاظ تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی یہ سن کر جوش میں آگئے اور کہنے لگے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ کاش آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں میں میری میت ہوتی دیکھا محنت مجاہدہ اور قربانیاں کرنے والوں کو اللہ رب العزت یوں بدلا دیا کرتے ہیں تو اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے لیے قربانیاں دے تو کیا اللہ رب العزت قدر دانی نہیں فرمائیں گے ضرور فرمائیں گے سبحان اللہ جس نے اللہ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا اللہ نے اسے اپنے محبوب کی گود میں موت عطا فرمائی اور اپنے نبی کی چادر میں کفن دیا یہ ہے محبت الہی کا انعام جو بندہ سچا ہو تو اللہ رب العزت خود اس کی قدر فرمایا کرتے ہیں اللہ ہمیں بھی اپنی حقیقی محبت نصیب فرمائے آمین